لینا چاہیے۔ میں ایک نظم پیش کرتا ہوں، غالباً جھارکھنڈ کی سرزمین پہ یہ پہلی مرتبہ یہ نظم پڑھ رہا ہوں۔ یوٹیوب میں آنے کے بعد ہم جلسہ والے لوگوں کا ایک بڑا نقصان یہ ہوا ہے کہ جب ایک جگہ کوئی چیز پڑھ دو تو دوسری جگہ پڑھنے سے پہلے ہی لوگ کہنے لگتے ہیں کہ صاحب یہ پرانا ہو گیا۔ تو آن لائن سننا ایک الگ بات ہے، آف لائن سننا ایک الگ بات ہے۔ آپ جہاں جہاں بھی رہیں کم از کم ہم لوگوں کی عزت کا بھرپور خیال رکھیں، اس لیے کہ ایک نظم کو تیار کرنے میں ایک شاعر کا پسینہ تو الگ بات ہے، خون تک سوکھ جاتا ہے۔ ملاحظہ فرمائیے گا۔ دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی۔ یہ ایک صاحب دوسری جماعت کے لوگوں نے اسی طرح کے لہجے میں ایک چیز شروع کی تھی، میں نے اسی لہجے میں کچھ اپنے جماعت کا پیغام پہنچانے کے لیے نظم کہی۔ ملاحظہ فرمائے گا۔ دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی، اللہ کا در چھوڑ کے عظمت نہ ملے گی، اللہ کا در چھوڑ کے عظمت نہ ملے گی، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی، دولت بھی چلی آئے گی کچھ جیب میں، لیکن حرام کھانے والوں غور سے سننا، دولت بھی چلی آئے گی کچھ جیب میں، لیکن کچھ جیب میں، لیکن توحید سے بھاگو گے، توحید سے بھاگو گے تو طاقت نہ ملے گی، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی۔ اور بہت ساری ایسی جماعت کے لوگ ہیں جن کے پروگرام میں نزدی وہابی نہ بولے تو ان کا پروگرام کامیاب نہیں ہوتا ہے، قرآن اور حدیث کی باتیں ان کی زبان پہ تو نہیں رہتی ہے، لیکن اہل توحید کے قافلہ کو برا کہنے میں وہ اپنے لیے شاید باعث ثواب سمجھتے ہیں۔ ہم تو یہ ہے کہ تم ہنر آزماؤ، ہم جگر آزمائیں، یہ تمہارا ظرف ہے کہ ابو جہل کی طرح تم اپنی محفلوں میں اس روئے زمین کی مقدس جماعت کو گالیاں دیتے ہو، یہ میرا ظرف ہے کہ میں تمہیں آئینہ دکھا کر کے صحیح راستے پہ چلنے کا طریقہ بتاتا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیے، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی، اے اہل حدیثوں کو برا بولنے والوں، برا بولنے والوں، اے اہل حدیثوں کو برا بولنے والوں، برا بولنے والوں، یہ جان لو ہم میں تمہیں، یہ جان لو ہم میں تمہیں بدعت نہ ملے گی، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی۔ اور آپ اس لوگوں کو یاد کیجئے، سوشل سائٹ نے تو اور آسان کر دیا ہے کہ ایک پیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور سنا رہے ہیں الا اللہ الا اللہ کی صدائیں آ رہی ہیں، اور کوئی صاحب کیا کرتا ہے کہ صاحب 20
जिससे एक आदमी के अंदर वक्त की कैफियत तारी होती है, वो झूमता झूमता ऐसे करना शुरू कर देता है कि शायद रांची के पागल खाने में भी वो ऐसी पागल नजर नहीं आएगा। ये मेरा दावा है। वो झूमते झूमते ऐसा रक्स करने लगता है, नाचने लगता है कि जैसे लगता है कि जैसे नागपुर का सारा भूत उसके दिमाग में सवार हो गया। मुलाहिजा फरमाइएगा उस हवाले से ये क्या कर रहे हैं, दीन के नाम पे एक मजाक हो रहा है। ये सोचते नहीं है कि ज़लज़ले किसी जात और किसी मजहब का पता नहीं पूछते हैं। अल्लाह के अजाब को आवाज मत दो, वरना बड़ी बड़ी कौमों को इस रूए जमीन ने अपने अंदर दफन कर लिया है। ये इबरत के निशान है, कुरान की आयतें ऐसे लोगों की गवाह। मुलाहिजा फरमाइएगा, दुनिया हो या उक़बा कहीं इज्जत न मिलेगी, मुमकिन है तुम्हें पीर कहे सारा जमाना, कहे सारा जमाना। अल्लाह के दरबार में, अल्लाह के दरबार में इज्जत न मिलेगी, अल्लाह का दर छोड़ के अजमत न मिलेगी। बहुत शुक्रिया। ये शेर भी मुलाहिजा फरमाइए, तुम जितनी पढ़ो फर्ज नमाज़े व तहज्जुद, पेशानी अगर तुम को जमीन पे रख करके अपनी पेशानियों को जख्मी कर लोगे, लेकिन तुम्हारे सीने के अंदर अगर तौहीद का चिराग नहीं होगा, तुम्हारी इबादतें अल्लाह की बारगाह में मुंह पे मार दी जाएगी। ये अल्लाह के रसूल की हदीसें बताती है। मुलाहिजा फरमाइएगा, अल्लाह का दर छोड़ के इज्जत न मिलेगी, तुम जितनी पढ़ो फर्ज नमाज़े व तहज्जुद, नमाज़े व तहज्जुद, कब्रों पे झुकोगे, कब्रों पे झुकोगे, तुम्हें जन्नत न मिलेगी, दुनिया हो या उक़बा कहीं इज्जत न मिलेगी। और वो नौजवान सुने जो नशे की लत लगा करके अपने फ्यूचर से, अपने भविष्य से खिलवाड़ कर रहे हैं। मुझे झारखंड की सरजमीन पे आते हुए बात दफा बड़ी दिली तकलीफ हुई जब मुझे पता चला कि 13 और 14 साल का नौजवान सलूशन सूंघता है और अपनी इज्जत को, अपनी सेहत को दांव पे लगाता है। तो उस वक्त मेरे अंदर का इंसान चीखा और मैंने एक शेर कहा था, वो शेर भी मुलाहिजा फरमाइएगा, दुनिया हो या उक़बा कहीं इज्जत न मिलेगी, ऐ गाजा चरस भांग पे गम भूलने वालों, गम भूलने वालों। कितनी मर्तबा रुकू करवाओगे भाई। ये एक जगह की बात मुझे ये याद आई कि एक जगह में एक साहब था मेरे साथ एक प्रोग्राम में, एक मुशायरे में जा रहे थे। शायर के बारे में तो जानते हैं, इत्तफाक से अल्लाह तबारक व तआला ने दीन की दौलत दी है, तो शायरों की उन फितरत से मैं भी बचा हुआ। एक साहब मेरे बगल में थे, मैं पूरा रास्ता 2 घंटा उन्हें तबलीग करता गया कि साहब शराब मत पियो, बहुत बुरी चीज़ है, उल्टी सीधी चीज़ है। हम लोग प्रोग्राम में उतरे, उसके चेहरे से लग रहा था कि शायद मेरी बात उसके जहन में उतर गई है, लेकिन कहा जाता है कि शराब और शबाब की जो लत होती है वो इंसान के ज़हन व फिक्र को ख़राब कर देती है। मैं 10 मिनट के लिए अलग आया हुआ, दूसरी ज़रूरत के लिए गया, फिर उसके बाद वो नौजवान मेरे बगल में था तो देखा उसकी आंखें चढ़ी हुई हैं, आंखें लाल है, सुर्ख है। मुझे लगा कि बंदे ने कहीं कोने पकड़ करके बोतल मार लिया है। तो मैंने पूछा कि अरे क्या कर रहे हो यार, कहीं से मार के चले आए हो? तो पूरे एकदम वज्द में और आलमे इस्तिग़राक़ में वो एकदम झूम के बोलता है कि पीऊंगा नहीं तो जीऊंगा कैसे। हमने कहा कि अस्तग़फिरुल्लाह। आप सोचिए जरा इस बात को कि लोग ये सोचते तक नहीं कि हमारे पीछे बच्चे भी होंगे, हमारी माएँ भी हैं, हमारे भाई भी हैं, उनके दिलों पे क्या गुजरेगी जब जवानी में किसी नौजवान की मौत हो जाएगी। बाद में पता चला 5 साल के बाद कि नशे की हालत में वो नौजवान आ रहा था गली किनारे, एक नाले से गुजरते हुए नशे की हालत में वो नौजवान गिरता है
اور گرنے کے بعد اس کے سر میں زخم، اس کے سر زخمی ہوتے ہیں اور وہیں پر اس کی روح پرواز کر جاتی ہے، پتہ چلا نشے کی حالت میں وہ دنیا سے چلا گیا۔ اتنی بری موتیں ہوتی ہیں میرے نوجوانوں، اپنے آپ کو سمجھو کہ اللہ کی آپ کیا منہ دکھاؤ گے۔ ملاحظہ فرمائیے گا، اے گاجا چرس بھانگ پہ غم بھولنے والوں، غم بھولنے والوں مر جاؤ گے پھر بھی تمہیں، مر جاؤ گے پھر بھی تمہیں راحت نہ ملے گی، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی۔ اور ایک پیغام ہے، ایک پیغام ہے، دل کی کان سے سن لینا تو شاید مجھ پہ احسان ہوگا اور اپنی ذات پہ بھی احسان ہوگا۔ ملاحظہ فرمائیے، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی، ہے وقت ابھی خود کو گناہوں سے بچا لو، گناہوں سے بچا لو، ہے وقت ابھی خود کو گناہوں سے بچا لو، گناہوں سے بچا لو، مر جاؤ گے پھر بھی، ہے وقت ابھی خود کو گناہوں سے بچا لو، گناہوں سے بچا لو، جب موت چلی آئے گی، جب موت چلی آئے گی مہلت نہ ملے گی، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی۔ اور آخری بند ملاحظہ فرمائیے، جب تک نہ شفیق اپنا عمل ٹھیک کرو گے، کیا ترکی اور شام کے زلزلے سے بھی بڑا کوئی عبرتناک منظر ہو سکتا ہے؟ قرآن پڑھو تو محسوس ہوگا کہ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها، پڑھو اور سمجھ جاؤ تو لگتا ہے کہ کلیجہ اچھل کے باہر آ جائے گا۔ اس وقت کیا ہوگا جب یہ زمین تمہارے گناہوں کو نکال کر کے پھینکیں گی اور تم اللہ کی بارگاہ میں گناہ مجرموں کے صف میں کھڑے ہوگے، کیا عالم ہوگا دوستو۔ ملاحظہ فرمائیے گا شعر، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی، جب تک نہ شفیق اپنا عمل ٹھیک کرو گے، عمل ٹھیک کرو گے، اللہ کی ہرگز تمہیں نصرت نہ ملے گی، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی، دنیا ہو یا عقبہ کہیں عزت نہ ملے گی، اللہ قدر چھوڑ کے عظمت نہ ملے گی۔ بہت شکریہ حضرات، جس درد اور جس جذبے کے ساتھ میں نے پڑھا ہے آپ نے سنا، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عمل کی توفیق بخشے۔ حضرات اب آئیے، ہمارے بیچ ایک نوجوان خطیب ہے جو بڑی تیزی کے ساتھ خطابت کے اسٹیج پر اپنی آواز کی کھنگرٹ، اپنے لہجے کی متانت، اپنی گفتگو کی سنجیدگی اور اپنے لہجے میں اپنی آپ مثال بنتا ہوا جا رہا ہے۔ یہ بڑی بات ہے کہ آپ